مفتی صاحب میں سعودیہ سے آپ سے ایک سوال پوچھ رہا ہوں کہ میری میں کمپنی میں کوریئر کا کام کرتا ہوں جب میں نے کمپنی جوائن کی تو کمپنی نے میری تیئیس سو اسی ریال تنخواہ تھی لیکن ایک کم, کمپنی پیسے کاٹتی ہے جب ہم نے کمپنی سے پوچھا کہ پیسے کیوں کاٹتے ہو تو انہوں نے کہا ایک سو ستر ریال ٹرانسپورٹ الاؤنس کاٹتے ہیں اور انہوں نے گاڑی بھی دی ہوئی ہے جو رات کو ہمارے پاس ہوتی ہے اس پر صرف کمپنی کا کام کرتے ہیں گاڑی کی ساری ذمہ داری بھی ہم پر ہے کیا ہم گاڑی کا ڈیزل بیچ کر اپنے ڈیزل بیچ کے جب کمپنی کاٹ رہی ہے ایک سو ستر ریال تو آپ کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا ہوگا نا کہ بھئی آپ ہمارے امپلائے ہیں ہم آپ سے ٹرانسپورٹ آلاؤنس میں اتنے پیسے کاٹیں تو جب وہ آپ, سے کاٹ رہی ہے, آپ نے جب اگریمنٹ پہ سائن کیا تو پڑھنا چاہیے اب جب سائن کر دیا ہے تو ڈیزل بیچ کے اپنے پیسے پورے کرنا تو یہ تو کیا کہتے ہیں کہ چوری اوپر سے سینا زوری حرام کام بھی پھر اس کو جائز کرنے کے بھی چکر میں کسی طرح جائز یار یہ خواب ہے خواب کوئی اور پرچی دیں خواب وغیرہ مفتی صاحب میرا سوال ہے اگر کوئی کمپنی اپنے گاہک کو اپنا پروڈ... اپنی پروڈکٹ اس شرط پر دے کے آپ کو مثال کے طور پر کپڑا دیتا ہوں ہزار روپے میں اور آپ نے اپنا منافع شامل کر کے آگے بیچ دینا ہے تو اس طرح منافع جائز ہے مطلب سامان پر ہمارا قبضہ نہیں مگر کمپنی مکمل اجازت دیتی آگے دیکھیں یہ آج کل بڑا مسئلہ ہے ہمارے یہاں ڈراپ شپنگ یہ بھی تقریباً سیم چیزیں اس طرح کی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں ایک اصولی بات یہ یاد رکھیں شریعت کا اصول ہے کہ آپ کوئی بھی چیز اس وقت تک نہیں بیچ سکتے جب تک وہ آپ کی پوزیشن میں نہ ہو آپ کے قبضے میں نہ ہو قبضہ بعض اوقات فزیکلی ہوتا ہے بعض اوقات کنسٹرکٹیو حکمی قبضہ ہوتا ہے یعنی مثلا آپ کے کسی بندے نے قبضہ کر لیا تو شریعت یہ سمجھتی ہے کہ آپ نے قبضہ کر لیا تو کوئی چیز اگر آپ کے قبضے میں نہیں ہے وہ آپ آگے نہیں بیچ سکتے اب مثال کے طور پر آپ نے کسی سے کوئی چیز گاڑی خریدی ٹھیک ہے آپ نے گاڑی خریدی ابھی لی قبضہ نہیں کیا مثلا بیس لاکھ کی خریدی آگے اکیس لاکھ کی بیچ دی اب وہ اکیس لاکھ والے نے بھی قبضہ نہیں کیا اس نے لاکھ لاکھ کی بیج دی اس 22 لاکھ والے نے بھی قبضہ نہیں کیا اس نے تیئیس لاکھ کی بیچ دی اس نے بھی قبضہ نہیں کیا آگے. یہ جو طریقہ کار ہے نا یہ شریعت کی نظر میں جائز نہیں ہے اس لیے کہ اس طریقہ کار میں جب کوئی معاملہ ریورس ہوتا ہے تو یہ ریورس پھر زیرو تک جاتا ہے سمجھ آ رہی بات یعنی اگر پچاس بندوں نے بغیر قبضے کے بیچی ہے نا تو وہ پچاسواں انچاسواں کو واپس کرے گا انچاسواں اڑتالیس والے کو واپس کرے گا اڑتالیس والا سینتالیس والے کو واپس کرے گا سینتالیس والا تو پورا سسٹم کا بٹا بیٹھ جائے گا شریعت کوئی بھی ایسا کانٹریکٹ اس کی اجازت نہیں دیتی جس سے پورا بزنس کا اور تجارت کا اسٹرکچر متاثر ہوتا اس لیے شریعت یہ کہتی کہ آپ کوئی چیز خریدیں اس پہ قبضہ کریں قبضہ کرنے کے بعد آگے بیچیں اب اگر اس کو کوئی چیز اس میں فارڈ نکلتا ہے کوئی مسئلہ تو وہ آپ کا اور اس کا مسئلہ باقی لوگوں کے مسائل حل ہیں تو یہ جو ہمارے یہاں ڈراپ شپنگ ہو رہی ہوتی ہے اس میں عموماً یہ ہوتا ہے یا کوئی بھی اس طرح کا معاملہ مثال کے طور پر آپ کو کسی نے آرڈر دیا اور آپ نے کسی کو کوئی چیز کہا کہ میں آپ کو یہ چیز بیچ رہا ہوں اور آپ کمپنی سے خرید رہے ہیں اور آپ نے قبضہ کیا نہیں بیچ میں آپ کا قبضہ نہیں ہے تو بغیر قبضے کے جب آپ کوئی چیز بیچیں گے یہ ٹھیک نہیں ہے اس کا جو آلٹرنیٹ ہے یا اس کا جو متبادل ہے اس میں تھوڑی سی موڈیفیکیشن کر کے اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کوئی چیز آگے بیچے نہیں آپ اس کے بیچنے کا وعدہ کریں مثال کے طور پر آپ نے کوئی موبائل کسی کو پسند آیا نا جسے عام طور سے اس کے لیے آپ آسانی کے لیے یہ کہتے ہیں کہ آپ نے ویب سائٹ پہ بٹن دیا ہوا بائے ناؤ تو آپ بائے ناؤ کی جگہ آرڈر ناؤ کا بٹن دے بائے ناؤ کا مطلب یہ کہ وہ خرید رہا ہے اور خریدنا اس کا ٹھیک نہیں ہے اس لیے کہ آپ کے قبضے میں نہیں ہے ہاں اگر آپ اس کو یہ کہتے ہیں آرڈر ناؤ آرڈر ناؤ کا مطلب یہ کہ میں آپ کو آرڈر دے رہا ہوں کہ آپ مجھے یہ بیچ دیں فرق سمجھ میں آ رہا ہے ایک ہوتا ہے کہ آپ کسی کو کوئی چیز بیچ دیں یا آپ اس کو کہیں کہ میں آپ سے خرید رہا ہوں اس وقت معاملہ اسی وقت پورا ہو کے ختم ہو جاتا ہے فنش ہو جاتا ہے ایک یہ کہ آپ اس کو کہیں میں آپ کو آڈر دے رہا ہوں جو آپ کو آرڈر دیں تو آپ پھر خرید کر اس کو بیچیں تو آرڈر ناؤ کے طور پہ اگر آپ کو وہ آرڈر دے گا تو پھر آپ کا بیچنا اس کو کیا ہو جائے گا اس لیے کہ آپ بغیر قبضہ کی ہوئی چیز بیچ نہیں رہے بلکہ اس کے بیچنے کا وعدہ کر رہے ہیں کہ میں آپ کو بیچ دوں گا ٹیکنیکل سا مسئلہ ہے لیکن میں نے اس پہ تفصیلی کلپ بھی ریکارڈ کروایا وہ ہمارے چینل پہ موجود ہے میں نے بہت ڈیٹیل سے ڈراپ شپنگ پہ ریکارڈ کروایا دوسری صورت اس کی ہوتی ہے کہ آپ کمیشن ایجنٹ کے طور پہ کام کریں کمیشن ایجنٹ کے طور پہ کام کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز خرید نہیں رہے آپ نہ کوئی چیز خرید رہے ہیں نہ بیچ رہے ہیں آپ جسٹ کمیشن ایجنٹ ہے کہ بھائی فلاں کمپنی ایک چیز بیچ رہی ہے اور میں بیچ میں کمپنی... اس نے مجھے کہا کہ یہ ہزار روپے کی پروڈکٹ ہے مجھے ہزار روپے دے دینا باقی تم جتنے کا بیچو تو ایسی صورت میں اس کے لیے ضروری ہے کہ اب ہوتا کیا ہے کہ آپ جب کمپنی سے خریدتے ہیں تو آپ تو کمپنی کو پیمنٹ کر دیتے ہیں کمپنی کو آپ نے کیا کر دی پیمنٹ کر دی پیمنٹ کرنے کا مطلب یہ کہ آپ کمیشن ایجنٹ نہیں ہے بلکہ آپ نے یہ چیز کیا کی ہے خریدی ہے جب خریدی اگین پھر وہی پہ شرط لاگو ہوگی کہ آپ اس پہ قبضہ کریں تو قبضہ ہوتا نہیں ہے تو کمیشن ایجنٹ بن کے اگر بیچ رہے ہیں تو پھر یہ کہ آپ کمپنی کو پیمنٹ اس وقت کریں جب وہ چیز اس کو ڈیلیور ہو جائے کسٹمر کو ڈیلیور ہو جائے پھر آپ پیمنٹ کریں اس کا مطلب آپ کمیشن ایجنٹ کے طور پہ کام کر رہے ہیں لیکن اگر آپ پیمنٹ پہلے کر رہے ہیں اس کا مطلب آپ کمیشن ایجنٹ نہیں ہے آپ خریدار ہیں دیکھیں شریعت کا ایک اصول ہے کہ شریعت لفظوں کو نہیں دیکھتی اصل روح کو دیکھتی ہے مثال کے طور پر آپ کسی کو یہ کہتے ہیں نا کہ یہ چیز میں آپ کو ہزار روپے کے بدلے میں ہدیہ دے رہا ہوں ہزار روپے کے بدلے میں آپ کو کیا دے رہا ہوں ہدیہ گفٹ کر رہا ہوں تو لفظ آپ نے کیا استعمال کیا گفٹ کا لیکن شریعت اس کو گفٹ نہیں سمجھتی شریعت اس کو سیل اینڈ پرچیز سمجھتی ہے شریعت اس کو کیا سمجھتی ہے اس لیے کہ سیل اینڈ پرچیز اسی کو کہتے ہیں کہ آپ کسی کو پیسوں کے بدلے میں کوئی چیز دیں اس کو کیا کہتے ہیں اب آپ چاہے اس کو گفٹ کہیں آپ اس کو تحفہ کہیں آپ اس کو ہدیہ کہیں آپ اس کو خرید و فروخت کچھ بھی نام دیں نام سے فرق نہیں پڑتا تو اصل جو کانٹریکٹس ہوتے ہیں جو معاملات ہوتے ہیں اس میں اصل اس کو دیکھا جاتا ہے کہ اندر ہو کیا رہا ہے نام آپ اس کو کمیشن ایجنٹ کا دے دیں نام آپ اس کو سیل اینڈ پرچیز کچھ بھی نام دے دیں شریعت کو اس سے غرض ہے کہ پروسیس کیا ہے کو دے کے شریعت فیصلہ کر رہی ہوتی تحجد کی نماز میں سلاد الحاجات کی نیت کر سکتے ہیں ہیں کر سکتے ہیں کسی بھی نفل نماز میں باقی نوافل کی نیت کر سکتے ہیں ایک نفل نماز میں دس نوافل کی بھی نیت کر سکتے ہیں مفتی صاحب میرے آئی برو موٹے ہیں اور دونوں میں گیپ نہیں ہے تو میں کیا کٹنگ بس اس حد تک کٹنگ کروانا کہ اگر بہت زیادہ برے لگ رہے ہیں تو اس کی مرد نے سوال کیا ہے تو مرد ہو یا عورت ہو تو اس حد تک کٹنگ کروانا کہ بہت زیادہ اگر برے لگ رہی ہیں جو خواتین جو بالکل باریک وہ بنا دیتی ہیں نا بالکل باریک لکیر سی بنا دیتی ہیں یہ جائز نہیں ہے اس طریقے سے اس کو سیٹ کرنا ہاں اتنا اس کو سیٹ کرنا کہ بہت زیادہ برے نہ لگیں بہت زیادہ بھدے نہ لگیں اس کی شریعت اجازت دیتی ہے باقی اس طرح باریک لکیر یہ کر بنا دینا اس پر حدیث میں لانت آئی ہے ایسی عورتوں پر جو عورتیں یہ کام کرتی ہیں اگر کوئی شخص سورہ توبہ کے شروع یا درمیان سے اپنی تلاوت شروع کر رہا ہے تو پھر بسم اللہ الرحمن. جب توبہ درمیان سے پڑھیں گے تو پھر بسم اللہ پڑھیں گے سورہ توبہ شروع سے بھی شروع کریں تو بسم اللہ پڑھیں اگر روانی میں پہلے سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں پھر بغیر بسم اللہ کے پڑھا جاتا ہے مفتی صاحب روزے کی حالت میں تھوڑی سی قے آئے اور منہ سے نکلنے کے بجائے واپس لوٹ گئی تو اس سے کچھ نہیں ہوتا روزے میں ڈکار آتی ہے ہلکا بھلکا کوئی الٹی ہو جائے واپس چلے اس سے روزے میں کوئی فرق نہیں پڑتا اگر کوئی شخص حرام کھاتا اور کلمہ کفر کہہ دے پھر توبہ کرے تو کیا اس کی توبہ قبول ہوگی میں نے سنا ہے حرام کھانے والے کی توبہ تو سب کی قبول ہوتی ہے کوئی بھی گناہ اور توبہ قبول ہو جاتی ہے جب تک فرشتے کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لے ملک الموت کو اس وقت تک توبہ قبول ہوتی ہے اگر کوئی شخص اسپتال میں فرش گندہ ہونے کی وجہ سے جائے نماز نہ بچھائے اور کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ لے اس کی نماز ہو جائے گی یا نہیں یا وہ نماز اس کو دورانی ہوگی یا قضا سمجھی جائے گی فرش گندا فرش صاف کر لیں کسی اور جگہ نماز پڑھ لیں اللہ کی زمین تو بہت وسیع ہے کہیں کہیں بھی پڑھ لیں نماز لیکن اس وجہ سے کہ فرش گندا ہے تو کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھیں گے نماز نہیں ہوگی یا تو فرش صاف کروا دیں یا کسی اور ایسی جگہ چلے جائیں جہاں فرش صاف ہو کیا فوجی کٹ قضا میں آتا ہے یہ دیکھیں جو بال ہیئر کٹنگ سٹائل ہے نا حدیث میں ایک چیز سے منع کیا گیا ہے اس کو قضا کہا گیا ہے حرام ہے یہ وہ سٹائل یہ ہے کہ جیسے ہمارے ہاں جو برگر سٹائل کہلاتا ہے آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں یعنی سر کے کسی ایک حصے کے بال بالکل موٹ دیے جائیں اور ایک حصے کے باقی رکھے جائیں اس کو برگر سٹائل کہتے ہیں شاید پتہ نہیں کیا کہتے ہیں یعنی ایک آپ بالکل مثال کے طور پر آپ نے یہاں سے اس طرح پھیر دیا اور اوپر آپ کے بال موجود ہیں اس کو قزا کہتے ہیں یہ حرام ہے یہ جو ہیئر کٹنگ کا اسٹائل ہے یہ حرام ہے ناجائز ہے اس سے حدیث میں منع کیا گیا اور صحیح احادیث میں ماننا ہے اس سے باقی اس کے علاوہ جیسے ہوتا ہے اصل جو شریعت میں طریقہ ہے نا بال رکھنے کا جو یعنی شریعت کا جو معیار ہے یا جو شریعت کہتی ہے شریعت یہ کہتی ہے کہ بال برابر رکھیں آگے پیچھے سے بال برابر رکھیں زلفے رکھیں بڑے رکھیں بال لیکن بہت زیادہ جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے نا بالکل پیچھے سے وہ مشین مارتے ہیں اور آگے سے بڑے بڑے بال مطلب یہ کوئی شریعت کی نظر میں کوئی آئیڈیل یہ قزا نہیں ہے یعنی وہ حرام والا ہیئر کٹ اسٹائل نہیں ہے جو حدیث میں ہے لیکن کوئی پسندیدہ اسٹائل بھی نہیں ہے شریعت کی نظر میں تو شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ بال رکھتے ہیں تو حدیث میں آتا ہے آپ بال رکھتے تھے بیچ سے آپ مانگ نکالتے تھے آپ کی زلفیں تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو زیادہ آپ کی زندگی کا حصہ ہے وہ اسی طرح گزرا ہے کہ آپ کے بال تھے ہمارے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید گنجا رہنا کوئی فضیلت کی چیز ہے شریعت میں گنجا رہنا کوئی فضیلت کی چیز نہیں کہ آپ ہمیشہ اس طرح سر پہ, پہ پھیرتے رہیں یہ کوئی فضیلت کی چیز نہیں ہے تو بال رکھیں لیکن اس میں کوشش یہ کرنی چاہیے بہرحال جو فوجی کٹ ہے یا جو دوسرے ہیں اس کو قضا میں شمار نہیں کیا علماء نے یعنی وہ حرام والا جو اسٹائل ہے وہ نہیں حرام ہوئے کہ کسی ایک جگہ سے بالکل اس طرح پھیر دیں اور ایک جگہ پر بال ہو مفتی صاحب ایک بندہ زیادہ وقت میں فتوے کا کام سیکھتا ہے اور ایک بندہ کم وقت میں تو اس میں کس کا درجہ افضل ہوگا یہ تو اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ جس نے کم وقت میں سیکھا ہے تو اس نے کیسے سیکھا ہے اور جس نے اب مثال کے طور پر ایک آدمی ہے hey ہی بے وقوف اس کو دس سال تک بات سمجھاؤ سمجھ نہیں آ رہی اور ایک آدمی ایک سال میں سیکھ رہا ہے تو ایک سال والا افضل ہے نا اس کو ایک بندے کو ایک سال میں بات سمجھ میں آ رہی ہے ایک کو دس سال میں نہیں آ رہی اور اگر دونوں ایک جیسے ہیں لیکن ایک کی پریکٹس زیادہ ہے تو ظاہر ہے جس کی پریکٹس زیادہ ہے پھر وہ بہتر ہوگا مفتی صاحب میرا سوال ہے کہ شریعت متحرہ میں عورتوں کے لیے سونے اور چاندی کے علاوہ دیگر دھاتوں کی انگوٹھی پہننے کی ممانات کی حکمت اور علت کیا ہے آئے بہت تفصیلی سا اس طرح کے جو سوالات ہوتے ہیں نا یہ دارالفطار سے پوچھنے چاہیے خلاصہ ان کے سوال کا یہ ہے کہ عورت کے لیے آرٹیفیشل انگوٹھی پہننا کیوں علماء منع کرتے ہیں تو آرٹیفیشل جیولری خواتین کے لیے استعمال کرنا جائز ہے انگوٹھی کے اندر علماء کا اختلاف ہے کہ آرٹیفیشل انگوٹھی پہننا جائز ہے یا نہیں خواتین کے لیے اور اس کی وجہ ایک حدیث ہے حدیث میں آتا ہے حضور علیہ والسلام نے ایک صحابی کو فرمایا تھا لوہے کی انگوٹھی تھی تو آپ نے ان کو فرمایا کہ یہ آگ, آگ کا ٹکڑا ہے اس کو پھینک اس حدیث کی وجہ سے بعض علماء نے لکھا ہے کہ آرٹیفیشیل یعنی سونے چاندی کے علاوہ کی جو انگوٹھی ہے وہ عورت کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں عورتوں کے لیے جب باقی آرٹیفیشل جولری کی اجازت ہے تو اس کی بھی اجازت ہے تو بہتر یہ کہ آرٹیفیشل انگوٹھی عورت نہ پہنے کوئی پہن لے تو بہرحال اس میں سختی نہیں کرنی چاہیے